خورشید شاہ کا تعلق اس ٹولے سے ہے جس نے قوم کا پیسہ دونوں ہاتھوں سے لوٹا۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل کے پیپلز پارٹی پروار کہا انہوں نے ملک کو کنگال کر دیا۔ عمران اسماعیل کا کہنا تھا کہ سندھ کے حالات انتہائی قابل رحم ہیں، سڑکوں اور ہسپتالوں کا بہت برا حال ہے، صحت سمیت تعلیم کے ادارے تباہی کے دہانے پر ہیں۔ گورنر سندھ نے کہا کہ جن لوگوں نے ملک کو کھوکھلا کیا ہے ان سے رقم نکلوانے کا وقت آ گیا ہے، اس ٹولے سے جے آئی ٹی کی کہانی کی ابتدا ہوئی ہے۔ عمران اسماعیل نے کہا کہ کون کہتا ہے کہ عمران خان کی حکومت ناکام ہے، چار ماہ کے دوران بہتر کام کر کے دکھایا ہے اور اثرات جلد سامنے آئیں گے، عوام پر امید رہیں کہ آنے والا وقت بہت بہتر ہوگا۔